अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम खबर गरम है के साथ मैं हुमारिया जदून। आज बहुत दिनों बाद हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं तशामुल हक साहब, और आज के इस प्रोग्राम में हमें ज्वाइन करेंगे तर्जुमान पंजाब गवर्नमेंट काजी अहमद अकबर साहब। नाज़रीन, वज़ीर आज़म से -1 वाली बातें जो शुरू हुई थी अब वो इधर तक पहुँच चुकी हैं कि आज साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खान अब्बासी साहब कहते हैं कि अब -1 नहीं 2 नहीं, अब पूरा -160 होगा। इस पर आज हम बात करेंगे। इसके अलावा एक बार फिर से जो आटे की कीमतें हैं वो सर उठाने लगी हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान ने इस पर नोटिस भी लिया है, बरहमी का भी इजहार किया है। एक जो आटे का थैला है 20 किलो का वो 860 रुपये का हो चुका है। तशाम साहब, सबसे पहले मैं आपकी जानिब आऊँगी। एकदम से माइनस होने की बातें, फिर वो कहते हैं कि अगर -1 हुआ भी तो जो भी हमारी पार्टी से आएगा वो इनको फिर भी नहीं छोड़ेगा। फिर शेख रशीद साहब कहते हैं कि -1 नहीं, अगर हुआ तो -3 होगा। आज शाहिद खान अब्बासी साहब कहते हैं कि 1 या 2 या पूरा -160 होगा, यानी कि पूरी हुकूमत जाने वाली है। देखिए मारिया, -1 की जो इख्तरा कहें या ये जो भी अडॉप्ट की गई ये वजह, इसके लिए कॉइन किया गया जुमला, ये लफ्ज़ -1 वाला, ये पहली मरतबा नहीं हुआ। ये बेनज़ीर साहब मरहुमा के ज़माने में भी, नवाज शरीफ साहब के ज़माने में हुआ, मुशर्रफ साहब के ज़माने में डिफरेंट तरीके से आता था कि जी पूरी गवर्नमेंट जाएगी, -1, 2, 3, अब इस तरह की बातें हो रही, लेकिन कभी ऐसा हुआ नहीं। हकीकत में कभी ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। बेनज़ीर साहब के ख़िलाफ़ वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस आई थी जब उनकी पहली गवर्नमेंट थी, ठीक है ना, वो नाकाम हो गई थी, ठीक है। उसके बाद ऐसी कोई चीज़ नहीं आ सकी। जब जाना पड़ा किसी न किसी बहाने से, नवाज शरीफ साहब की 2 हुकूमतें और बेनज़ीर मरहुमा की 2 हुकूमतें, बुनियादी तौर पर जाने की जो वजह बताई गई थी वो करप्शन के इल्ज़ामात लगाए गए थे प्रेसिडेंट की तरफ से। उस वक्त के जो सदर थे, एक फारूक लगारी साहब और दूसरे गुलाम इसहाक़ खान की तरफ से, ठीक है। लेकिन सवाल यह कि इस वक्त -1 की बातें क्यों शुरू हुई, इसको तक़वियत मिली जब प्राइम मिनिस्टर ने खुद आकर नेशनल असम्बली में बात की कि -1 हो भी गया तो आने वाला जो है ना, वो जो भी आएगा वो नहीं होने देगा। अगर -1 से मुराद उनकी ये थी कि मुझे हटाने के बाद मेरी पार्टी का कोई और आदमी आएगा तो वो भी एक नहीं करने देगा। मेरा ख्याल है, जहाँ तक मैं समझ पाया हूँ, जहाँ तक मेरी इत्तलात हैं, जो रिसोर्सेज हमारे सोर्सेज हैं मुख्तलिफ जगहों पे, पहली तो बात है कि ये जिस तरीके से बात की गई, मेरा नहीं ख्याल कि प्राइम मिनिस्टर को ये बात कहनी चाहिए थी। अगर प्राइम मिनिस्टर पे फ़र्ज़ करें 2 मिनट के लिए आपिताटी के लिए हम बात करें, कोई उन पर दबाव भी था तो उनको ये खुद नहीं कहना चाहिए था कि जी -1 के जुमले के बाद उनके लिए मुश्किलात पैदा शुरू हो गई। और फिर इसके लिए सबसे ज़्यादा जो कहते हैं ना लेथल चीज़ साबित हुई वो जब बजट पास हुआ। 180 लोगों की इनकी स्ट्रेंथ है, 172 चाहिए होते हैं, 160 जो है ना वो लोग मौजूद थे। 10 के करीब ये कहते हैं जी कोरोना था, उनको नहीं आ सके। वो एक जगह है जहाँ से लोगों ने कहना शुरू किया कि जी इतनी स्ट्रेंथ कम थी, और खुदा न खास्ता अगर फ़र्ज़ करें बजट पास ना होता तो फिर ये है कि आपको रिज़ाइन करना पड़ता प्राइम मिनिस्टर को, लीडर ऑफ दी हाउस की तरफ से ये होता है ये। अब सवाल ये कि जी ये बहस ख़त्म क्यों नहीं हो रही, एक के बाद दूसरा ऐसी क्यों बातें कर रहा है। मेरा ख्याल है कि जिस तरीके से PTI की गवर्नमेंट शदीद दबाव में आई है, ख़ास तौर पे बजट पास होने के बाद, और फिर जिस 2 बातें हो रही हैं, ये खौफ तो नहीं है कि हम शायद अभी तक डिलीवर नहीं कर पाए तो शायद आगे में डिलीवर ना कर सकें। देखिए कारकर्दगी तो बहुत बड़ा एक सवालिया निशान बन गई ना, हर जगह पे यही बात हो रही है। अब लोगों ने कहने शुरू कर दिया जी PTI एक सियासी जमात नहीं, एक फ़ैन क्लब है। भाई ठीक है, लोग बातें करते हैं, आप PTI की सपोर्टर है, मैं कुछ कहूँगा तो आप दाग देंगे बयान मेरे खिलाफ, इस तरह जो कुछ कह सकती हैं कहेंगे। लेकिन सवाल है कि 2 साल गुजर गए हैं, दूसरा साल है कि महंगाई आसमान पे जा रही है, उसमें कमी वाक़ई नहीं हो रही है। पंजाब में भी हिसाब से बातें, आटे का देखें मामला कहाँ चला गया, उससे भी हम बात करेंगे। पहले तो ब्रॉडर कॉन्टेक्स्ट में बात समझने की ज़रूरत है, क्या ये जो बात हो रही है इसकी कोई हकीकत है। मेरा अपना ख्याल है इसकी कोई हकीकत नहीं है। लेकिन कारकर्दगी नहीं है, मान लिया। अपोजिशन के साथ तल्लुकात इंतहाई ख़राब हैं, वो दबाव बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं। डिफरेंट अदारे हमारे जो हैं, पावर बैक भी जिसको हम कहते हैं, वो भी शायद उनके जहनों में भी हो कि जी डिलीवर कुछ नहीं हो रहा, इकॉनमी ठीक नहीं है, ख़राब होती चली जा रही है, फॉलिंग इकॉनमी है, कोविड-19 भी अपनी जगह एक इशू है। ये सारी बातों के बावजूद एक जो सवाल पूछा जा रहा है सारे कॉरिडोर में, ऑफिशियल अनऑफिशियल क्वार्टर्स में, कि जी क्या वजह है, कि लगता है कि जी उठान गवर्नमेंट की हो ही नहीं रही। कुछ लोगों का ख्याल है कि जी जब तक प्राइम मिनिस्टर साहब अपोजिशन के मोड से नहीं निकलेंगे बात नहीं बनेगी। एक दूसरा ये कि भी उन्होंने कोई भी मसला सीरियसली
टेक ऑन नहीं किया। देखिए ना, अब दो बातें नवाज शरीफ साहब के बारे में कहा जाता है कि चलें आप जो मर्जी के हैं, उनका एक जिसको कहना चाहिए ये था कि जी मैंने सड़कें बनानी है, मोटरवेज बनानी है, रोड बनानी है, वो लगे रहे। खड़ा करना था। बेनज़ीर मरूमा जो है ना, उनका एक शौक था, शौक क्या, उनकी कन्विक्शन थी कि जी हेल्थ एजुकेशन के ऊपर ज़्यादा फंड्स खर्च होने चाहिए, आम आदमी की फलाह होनी चाहिए, वुमेन एमेंसिपेशन, वो इसकी तरफ जाती थी। फिर वो मरहूम मोहम्मद खान जुनेजो, वो 5 पॉइंट फार्मूला था उनका, देहातों में हमने डेवलपमेंट करनी। इनके बारे में कहा जा रहा है कि इनका कोई भी फोकस नहीं है, कोई एक आइटम ले लें ना, कोई एक सेक्टर ऑफ द इकोनॉमी ले लें। आप क्या जी, आप गवर्नेंस बेहतर करना चाह रहे हैं, आप महंगाई दूर करना चाह रहे हैं, आप इकोनॉमी को बेहतर करना चाह रहे हैं, आप अदारे को बेहतर करना चाह रहे हैं, अदारों को बेहतर करना चाह रहे हैं, किसी जगह कामयाबी नहीं हुई, माजरत के साथ नहीं हुई। नतीजा ये कि दबाव बढ़ रहा है। लोग कह रहे हैं कि जी शायद इनको कोई ना निकाले, लेकिन ये कि अपने बोझ थले आके न कहीं इनके फारिग हो जाए। सवाल ये है कि भी 2 साल के बाद लोग दूसरे बजट पेश होने के बाद अगर आपकी कमज़ोरियाँ गवर्नेंस के हवाले से, तर्ज हुक्मरानी के हवाले से, कारकर्दगी के हवाले से सब जगह होंगी, तो फिर लोग सवाल उठाएंगे। और फिर यू नेवर नो, हमारे मुल्क में तो हमने यही देखा है कि 2-2.5 साल के बाद तब्दीली का अमल शुरू हो जाता है। आम तौर पे तो हमने देखा पिछली हुकूमत जो पीपल्स पार्टी ने 5 साल पूरे किए थे, वो जिस तरह पूरे किए थे हमें भी पता है। हमें भी पता है, एग्जैक्टली। काजी अकबर साहब, आप बेचारे पाऊंगी बताइएगा, जिस तरह से -1 की बातें वजीर आज़म इमरान खान साहब ने खुद शुरू की हैं, अब ये बहुत आगे तक बात जा चुकी है। बेशक बातों की हद तक जारी है, लेकिन बात बहुत आगे तक जा रही है, तो अब किस तरह से इसको टेक ओवर करेगी पीटीआई? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया मारिया आपका। देखें, पहले तो हमें इस चीज़ को अंडरस्टैंड करना पड़ेगा, जिस तरह अभी आपने खुद ही कह दिया कि ये सिर्फ बातों की हद तक ही है। ये कहानी शुरू हुई सेनेट में, जब इन्होंने कहा कि जी हम चंद्रानी साहब को रिमूव करेंगे, वहाँ पे इनकी तादाद भी ज़्यादा थी और आपने देखा कि इन्होंने मुँह की खाई। फिर जब ये बजट आया तो इन्होंने कहा कि जी हम पंजाब के कुछ MPs जो हैं हमने तोड़ लिए। आपने देखा कि हमने पंजाब का बजट भी बड़ी कामयाबी से और बड़ी अक्सरियत से पास करवाया। जब नेशनल असेंबली के बजट की बात आई तो मेंगल साहब भी साइड पर हो गए, तो अपोजिशन बड़ी एक्टिव हो गई और उन्होंने कहा जी अब तो ये बजट ही पास नहीं करवा सकेंगे। और आपने देखा कि हमने 2019-20 के बजट में जितने वोट लिए थे उससे ज़्यादा 35-40 वोट हमने 2020-21 के बजट में ले लिए। तो ये मैं समझता हूँ कि अपोजिशन बिल्कुल मुकम्मल तौर पे नाकाम हो चुकी है। उनके पास कोई, देखे ना, आप कहते हैं कि जी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट परफॉर्म नहीं कर रही। साहब, मैं आपको इंटरप्ट नहीं करना चाहता, मुकम्मल तौर पे नाकाम है, मैं मानता हूँ कुछ नहीं बिगाड़ सकी, लेकिन आप कोई 5-7% कामयाबी की तरफ आप ही तो जाए, आपकी जी। मैं श्याम भाई उसी तरफ ही आ रहा था कि देखें, मान लिया, लेट्स इमेजिन फॉर अ मोमेंट कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट डिलीवर नहीं कर पा रही। आज आपने देख लिया कि WHO ने एक दफ़ा फिर इंडोर्स कर दिया कि पाकिस्तान की गवर्नमेंट की जो रिएक्शन थी, जो पॉलिसीज़ थी, जो रिस्पांस था कोविड-19 के हवाले से, उसके पॉजिटिव रिजल्ट्स आना शुरू हो गए हैं। उसके बरक्स इंडिया, श्रीलंका, ईरान आप देख लें कि वो अभी बतदरीज उनके केसेस में इजाफा हो रहा है। हमारे पास हम नीचे आ रहे हैं। आप करंट अकाउंट डेफिसिट की बात करते हैं, हमने उसको कम किया, 85% से कम किया। बड़े डैम्स हमने स्टार्ट किए। रेलवेज़ के ऊपर पहली दफ़ा, मैं मानता हूं कि रेलवेज़ में हादसे हुए, बिकॉज जब तक ML1 आप इंप्रूव नहीं करेंगे आप रेलवेज़ को उस लेवल पे नहीं ले जा सकते। लेकिन हमने रेलवेज़ का खसारा कम किया, हमने SNGPL का खसारा कम किया, हमने लोड शेडिंग को कंट्रोल किया। देखिए, जो चीज़ें आप ये देखें कि हमारी एक वो गवर्नमेंट है जो रिफॉर्म्स करना चाह रही है। जब आप रिफॉर्म्स के एजेंडा के ऊपर आते हैं तो माफियाज आपके खिलाफ खड़े हो जाते हैं। वो माफियाज जो हैं वो आपकी पार्टी के अंदर भी मौजूद होते हैं, आपकी हुकूमत के अंदर भी मौजूद होते हैं और आपके बाहर भी मौजूद होते हैं और आपको उनके साथ मुकाबला करना पड़ता है। हम जिस चीज़ को, वो कहते हैं ना कि ये एक ऐसी जगह है कि इसमें हम जो भी कागज़ उठाते हैं उसके अंदर से गंद ही निकलता है। हम जिस महकमे को हाथ डाल रहे हैं उसके अंदर पिछले कई सालों से इतनी करप्शन, इतनी नेपोटिज्म, इतनी रेड टेपिज्म हो चुकी हुई है कि हर चीज़ तबाह बर्बाद हालत में हमें मिली है। हम तो चीज़ों को इम्प्रूव करने जा रहे हैं। हमने तो नहीं कहा कि हम बाय 1 गेट 1 फ्री की पॉलिसी के तहत PIA दे रहे हैं और साथ स्टील मिल फ्री में दे रहे हैं। हम तो कह रहे हैं नहीं, हम आपको PIA रिफॉर्म करके दिखाएंगे। हमने पायलट्स का इशू उठाया, वो पायलट्स जो कि पीपल्स पार्टी के दौर में और नून लीग के दौर में पैसे देकर आए थे। आप देखें कि कितना बड़ा खेल खेला गया है। आज आपने देखी जो रिपोर्ट आई कि मुशाहिद साहब की 19 लोग तो सिर्फ उनके घर के PIA में भर्ती हो चुके हैं, 30 लाख रुपया वो PIA से अपने ऑपरेशन के लिए ले चुके हुए हैं।
اس طریقے سے آپ اگر جو بھی محکمہ اٹھاتے ہیں اس میں کوئی نہ کوئی ایسی امبیزلمنٹ اور اس ہائی لیول پہ نکلتی ہے کہ بندہ حیران ہو یہ جاتا ہے. سوال بھی تو بہت اٹھ رہا ہے کہ جس طریقے سے پی ٹی آئی نے پی آئی اے کا ایشو اٹھایا ہے, پائلٹس کا ایشو جس طریقے سے ایکسپوز کیا ہے, اس سے پی آئی اے کے ساتھ ساتھ پوری پاکستان کے امیج کو بھی بہت زیادہ نقصان دیکھیں پہنچا ہے. پہلی بات تو قائد صاحب نے ابھی لوڈ شیڈنگ کی بات کی ہے, معذرت کے ساتھ ان اناؤنس لوڈ شیڈنگ ہر جگہ پہ ہو رہی ہے اور بڑی بڑی دیر تک ہوتی ہے. آپ دیکھ لیں کوئی جگہ ایسی نہیں جہاں پہ نہ ہوتی, اناؤنسڈ والی نہیں ہو رہی, ٹھیک ہے نا, جس کو ہم کہتے ہیں باقاعدہ اخبار میں آتا ہے دوسرا ایریا. کراچی کا تو بڑا غرق ہو گیا نا, کراچی میں کبھی میں نے دیکھا ہے کہ لوڈ شیڈنگ نہیں ہوتی, 2-3 سال پہلے تک نہیں ہوتی تھی, کراچی بچا ہوا تھا سب کوئی, وہاں پہ بھی بڑا غرق ہو گیا. لیکن سوال یہ ہے کہ لوڈ شیڈنگ کی بنیادی وجہ تو آپ دیکھ لیں, ٹھیک ہے, یہ پہلا مومن ڈیم جو ہے نا شروع ہوگا, ہائیڈل پروجیکٹ ہوگا, اس سے پہلے ہم نے دیکھا 60 سال ضائع کر دیے, کوئی ہم نے پانی کا منصوبہ نہیں شروع کیا, آئی پی پیز پہ کام ہو رہا ہے. آج بھی آئی پی پیز باوجود اس بات کے کہ اتنے فائدے انہوں نے اٹھائے ہیں, اتنا زیادہ ان کا پروفٹ ہے, جو جس طریقے سے 7.5 سینٹ پر یونٹ وہ انہوں نے ایگریمنٹ کروائے, اور پھر اس کے بعد آنے والے جو پاور پلانٹ لگے اس سے بھی زیادہ کے لگے. دیکھیں آج 2100 روپے کا سرکولر ڈیٹا آپ کا, ٹھیک ہے, 60% سے زیادہ کیپیسٹی پہ ہمارے پاور پلانٹ نہیں چل رہے. وہ کہتے ہیں جی پیسے نہیں دے رہے, ہم کیوں بجلی پیدا کریں. تو وہ تو ایک بڑا سیریس ایشو ہے جو گورنمنٹ کے ہاتھ سے نکلتا جا رہا ہے, کب ٹھیک ہوگا نہیں ہوگا. اب آ جائیں پی آئی کے بعد. پی آئی کی آپ نے بات کی ہے, پی آئی پہ تو میرا خیال ہے گورنمنٹ کے پاس, اب گورنمنٹ کے اندر سے لوگوں نے کہنا شروع کر دیا ہے کہ جی جس طریقے سے اس معاملے کو مس ہینڈل کیا نا, مطلب آپ بہت اچھی بات تھی, اس میں کوئی شک نہیں, رپورٹ آئی, رپورٹ سامنے آئی, یہ پی ٹی آئی کی جس کو کہتے ہیں ایک کریڈٹ جاتا ہے کہ انہوں نے چینی کی بھی اور آٹے کی بھی رپورٹ لے کے آئے سامنے. خیر اس پہ بھی بہت ساری باتیں ہو گئی ہیں, جس کا بھی نوٹس لیا وہ الٹا خراب ہو گیا. اچھا ایک تو اس پہ بھی بات کریں گے, خراب ہو گیا, چلیں آپ رپورٹ تو آئی نا. پھر دیکھیں جس طریقے سے اب یہ جو آپ بات کر رہی ہیں پی آئی کی بات کریں, پی آئی کا معاملہ جو ہے, مان لیا کہ جی آپ کے 40% پائلٹ جو ہیں وہ جعلی لائسنس تھے, ان آتھورائز طریقے سے کام چلا رہے تھے. کوئی سوال تو یہ ہے, اور پھر ایک فگر آ رہا ہے تقریباً 160 لوگوں کا فگر آ رہا ہے کہ جن کو, کوئی سوال یہ کہ آپ ان ہاؤس اس کو تیاری کرتے, پلان کرتے. اب جس طریقے سے بدنامی ہوئی نا, میرا نہیں خیال کہ پی ٹی آئی کے اندر, اب آپ دیکھ لیں پچھلی جو کیبنٹ میٹنگ ہوئی تھی اس میں بہت زیادہ بات ہوئی تھی کہ جی اس کو آپ بیٹھ کے طے کرتے, آپ کو یہ ڈرٹی لینن جو ہے مارکیٹ میں آ کے کیوں آپ نے اس کو دھویا. تو آپ کہتے جی پی آئی والے ایسے ہیں ویسے. بھائی دیکھیں نا, لوگ سوال کر رہے ہیں کہ بھائی آپ پاکستان میں 80% لوگوں کے پاس گاڑی چلانے کا لائسنس نہیں ہوتا, لیکن گاڑی چلانی آتی ہوتی انہیں, ٹھیک ہے نا. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ان کو گاڑی چلانی چاہیے. یعنی اب سوال یہ ہے کہ اس وقت جس طریقے سے انہوں نے کہا, جس طریقے سے کیا, یہی پائلٹ ہیں جنہوں نے ٹرین کیا ملیشین ایئر لائن کو, اس کے بعد ایمریٹس کو کیا, اور مالک میں گئے. دنیا کی 6ٹھی بڑی ایئر لائن تھی یار ایک زمانے میں, کوئی مذاق نہیں ہے. میرا خیال ہے اس وقت جس نے فیصلہ کیا, اب کچھ لوگ اندر کی رپورٹس ہیں کہ پرائم منسٹر کو نہیں پتا تھا کہ جب رپورٹ باقاعدہ جس کو جانے اوپن ہونے جا رہی تھی, جس طریقے سے سرور خان صاحب جو شہری ہوا بازی کے وزیر ہیں انہوں نے آ کے باتیں کی ہیں, پھر اس کے بعد پریس کانفرنس میں بھی تباتر کے ساتھ وہی باتیں کر رہے ہیں. تو میرا خیال ہے اس کو رپورٹ کو شائع کرنا ٹھیک ہے, اس سٹیج پہ شائع کرنا جو ہے نا وہ ملک کے خلاف گیا. آج آپ یورپین یونین کے منتیں کر رہے ہیں, گھٹنوں کو ہاتھ لگا رہے ہیں کہ وہاں کھول دیں. ساری دنیا ابھی ویتنام میں, سیریا میں اور جگہوں پہ آپ خبریں آ رہی ہیں, جو پائلٹ گئے ہوئے ہیں پاکستانی ان کو وہ کہہ رہے ہیں جی آپ چھٹی کریں. امیج دوبارہ بلڈ کرنا بہت مشکل نہیں ہو جائے گا, بڑا مشکل کام ہے. اب اگر آپ کوئی کہے کہ جی اس کو ہم نئے سر سے کر کے دکھائیں گے, معذرت کے ساتھ نہ پی آئی اے ٹھیک ہو رہی ہے, نہ اسٹیل مل ٹھیک ہو رہی ہے, نہ پرائیویٹائزیشن کا کوئی ریلوے ٹھیک ہو رہی ہے, دھڑا دھڑ پیسے ضائع کیے جا رہے ہیں. اور معذرت کے ساتھ جو لوگ لفظ یوز کر رہے ہیں نا کہ جی نااہلی سے بڑا, کرپشن سے بڑا جب نااہلی ہو گیا ہے, میرے خیال لوگ اس کی طرف توجہ دے رہے ہیں. قائد صاحب یہ باتیں سوچنے والی ہیں, آپ کی حکومت ان طرف توجہ کیوں نہیں دے رہی؟ شام بھائی آپ کی بڑی مہربانی کہ آپ نے یہ تو مانا کہ ہماری گورنمنٹ کو یہ کریڈٹ جاتا ہے کہ ہم نے رپورٹس پبلک کی. اور یہ میں آپ کی صرف جسٹ فار انفارمیشن شیئر کرتا چلوں کہ ایسا کبھی بھی نہیں ہو سکتا کہ ایک وزیر صاحب جو ہیں وہ اسمبلی کے فلور پہ آ کے, اور ایک وہ رپورٹ جس نے پہلے 22 تاریخ کو آنا تھا, پھر وہ 2 دن اور لیٹ ہوئی, اور پھر وہ اسمبلی کے فلور پہ آئی تو پرائم منسٹر کی نالج کے بغیر آئی. میں اس حد تک بطور پی ٹی آئی کے ورکر کے, ایک پاکستانی کی حیثیت سے آپ سے اگری کرتا ہوں کہ اس رپورٹ کو اس انداز میں اسمبلی کے فلور پہ لانے سے پہلے انٹرنیشنل میڈیا کو کسی حد تک مینیج کر لینا چاہیے تھا, تاکہ جو ایک امیج گیا پی آئی اے کے بارے میں اس کو ہم, اس کی جو وہ کہہ سکتے ہیں ڈیمیج جو تھا اس کو ہم تھوڑا سا کنٹرول کر لیتے. بٹ ادروائز اس رپورٹ کو پبلک کرنے سے دیکھیں نا, ٹیررزم بھی اس ملک میں رہی, اور ایک وقت آیا کہ ٹورزم بالکل نل ہو گئی تھی.
پھر یہ وہی ملک ہے جس نے رد الفساد کیا, آرمی نے ایک سٹیپ آگے لیا, گورنمنٹس نے ایک سٹیپ آگے لیا, اینڈ ٹیررزم کے خلاف ہم لوگ نکلے, اور پھر آپ نے دیکھا کہ واپس اس ملک نے اپنا امیج ریٹین کیا, ریگین کیا, اور آپ کے اپنے ہی بڑے بڑے میگزینز نے ٹورسٹ ڈیسٹینیشن ڈکلیئر کیا پاکستان کو. تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ پی آئی اے ہیز لاسٹ اٹس چارم, پی آئی اے از آل سیٹ ٹو کم اپ اگین. دیکھیں نا, یہ پاکستان کے کسی آفیشل نے یہ نہیں کہا جو ہندوستان اور باقی لوگ کہتے ہیں کہ جی پاکستان دہشت گردی کی جو ہے نا وہ سپروائزر اس کا کر رہا ہے, اور نشاندہی کرنے کو تو چھوڑیں, وہ کہتے ہیں جی پاکستان جو ہے نا وہ حکومت اور باقی سارے ادارے فوج کے بارے میں کہ جی ان کے زیر سایہ یہ سارا کچھ دہشت گردی ہوتی ہے, اور آج بھی ہندوستان یہی کہہ رہا ہے, اور اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ نے بھی پھر یہی بات کہی ہے. تو کم از کم حکومت پاکستان خود تو نہیں کہتی نا کہ جی ہم دہشت گردی کروا رہے ہیں. نہیں, یقیناً نہیں کہتی, لیکن دہشت گردی اس ملک میں تو احتشام بھائی ہوتی رہی نا, اور اس کی وجہ سے ہمارے آپ نے دیکھا کہ فیری میڈوز کے اوپر ٹورسٹ, باقاعدہ 10 ٹورسٹ کو ہلاک کیا گیا, اس سے ایک بڑا نیگیٹو امیج گیا پوری دنیا میں. بٹ اس کے بعد جب پاک آرمی نے آپریشن کیا, آپریشن کلین اپ کیا, جب ٹیررسٹ کو ہم نے شکست دی, تو وہی پاکستان نے اپنا امیج دوبارہ ریگین بھی کیا. اسی طریقے سے میں عرض کرنا چاہ رہا ہوں کہ ایک دفعہ اگر پی آئی اے کی اصلیت سامنے آئی ہے تو دیکھیں ہم نے بطور گورنمنٹ میں سمجھتا ہوں کہ ایک بڑا رسپانسیبل ایکشن لیا ہے. ہم نے لوگوں کو بتایا ہے, ہم نے دنیا کو بتایا ہے کہ اس ملک کے ساتھ کیا کھلواڑ ہوتے رہے ہیں. وہ جہاز جس کے اوپر 250, 300, 700 تک لوگ بیٹھ کے جاتے ہیں, اس کے اڑانے والا پائلٹ دیکھیں ایک گاڑی کو احتشام بھائی چلانے کو اور جہاز کو چلانے کو آپ کمپیئر نہیں کر سکتے. مخالفین قاضی صاحب یہ کہہ رہے ہیں, لکھنے والے یہ کہہ رہے ہیں کہ جی یہ سارا کچھ اس لیے کیا گیا کہ اس میں پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این بدنام ہوتی تھی کہ ان کے زمانے میں ان لوگوں کو بھرتی کیا گیا. میں پوری طرح ایگری کرتا ہوں, سن لیجئے میں ایگری کرتا ہوں. یہ بیڑا گرک پیپلز پارٹی پی ایم ایل این نے کیا اور پارٹلی ایم کیو ایم نے کیا, جہاں پہ انہوں نے دیکھا دھڑا دھڑ پاکستان کے جتنے بھی ادارے ہیں ان میں سیاسی بنیادوں پہ لوگوں کو بھرتی کیا گیا, نائل لوگوں کو رکھا گیا. اس میں کوئی شک نہیں, اس میں پی ٹی آئی کا کوئی قصور نہیں. سوال یہ ہے کہ جس طریقے سے رپورٹ کو شائع کرایا گیا, اس سے جو نقصان آپ کا ہوا ہے وہ ناقابل تلافی ہے. وہ اتنا وقت لگے گا اس کو کھڑا کرنے میں, پی آئی اے کو دوبارہ سے اپنے وجود کو برقرار رکھنے کے لیے, بتانے کے لیے کہ جی پی آئی اے ایک اچھی ایئر لائن ہے. شاید یہ ڈیمیج ڈن جو ہوا ہے اس میں بڑا وقت لگے گا. جی قاضی صاحب. نہیں, میں آپ کی اس بات سے شام بھائی بالکل ایگری نہیں کروں گا, بیکاز یہ وہ پی آئی اے ہے جو کہ آلریڈی اپنے راک باٹم کو ٹچ کر چکی ہوئی تھی. 28 جہازوں کے ساتھ آپ اپنا پورا 28 جہازوں کا فلیٹ چلا رہے تھے. اسی کے مقابلے میں ٹرکش ایئر لائن کو دیکھ لیں, ان کے پاس 200 سے زائد جہاز ہیں اور آپ کے برابر کے امپلائیز ہیں. تو پی آئی اے تو آلریڈی راک باٹم ٹچ کر چکی ہوئی ہے. پی آئی اے کی سروسز راک باٹم ٹچ کر چکی ہوئی تھیں. ہم نے آ کے پی آئی اے کے ایک اچھا چیئرمین لے کر آئے, اور آپ نے دیکھا کہ ہم نے اس کے جو ریونیوز تھے اس پہ ہم نے خاطر خواہ اضافہ کیا, نقصان نہیں کم کیا. میں یہ نہیں کہتا ہوں کہ ہم اس کو نقصان سے نکال کے پروفٹ میں لے گئے, بٹ وی انکریزڈ دا ریونیو, میننگ دیر بائی کہ وی ڈیکریز دا لاسز. ہم ایک اچھے اس کی طرف اس کو لے کے چل رہے تھے پی آئی اے کو. اب یہ اگر انسیڈنٹس اور پھر جو پرانے ہم نے رپورٹس نکالی, اور آپ نے دیکھا کہ ان سب میں یہ ثابت ہوا کہ پائلٹس کی ہٹ درمی کی وجہ سے یا ان کی نہلی کی وجہ سے یہ سارے واقعات ہوئے. پھر جب اس کو مزید ڈیک ڈاؤن کیا تو پتہ چلا کہ ان کی تو ڈگریاں ہی نکلی ہیں, بہت ساروں کے لائسنسز ہی غلط ہیں. تو یہ دیکھیں, یہ ایسے ایشوز ہیں جن کو آپ اگنور نہیں کر سکتے ہیں. مطلب میں آپ کی اس بات سے اگری کرتا ہوں کہ دیکھیں پیپلز پارٹی اور نون لیگ نے ہی ان کو تباہ کیا, لیکن ہم کیا کرتے ہیں آپ بتائیں نا. ہم کیا کہتے ہیں فلور آف دا ہاؤس آ کے, یا ہم میڈیا کے سامنے بیٹھ کے کیا کہتے کہ جی پی آئی اے ان کی وجہ سے تو خراب نہیں ہوا لیکن خراب ہو گیا, اب ہم نے اس کو ٹھیک کرنا ہے. اس کے بارے میں قاضی صاحب بہترین جملہ تھا جب یہ کہا گیا کہ یہ پی آئی اے کے پائلٹ کی غلطی ہے اور کنٹرول ٹاور کی غلطی ہے, ان کی طرف سے ہوا. ان کو ذمہ دار ٹھہرا دینا کافی تھا. اس کے بعد سے پوری ایئر لائن اور پورے جناب آپ کے 200-300 جو پائلٹ ہیں ان پہ ذمہ داری ڈال دینا, میرا خیال ہے اس کا بڑا نقصان ہوا ہے. یہ مانے, یہ میرا نہیں خیال کہ یہ پاکستان اچھا احتشام صاحب آپ نے وہ دیکھا جو شاہین صاحبائی صاحب نے لکھا, مجھے تو ایٹ لیسٹ ان کی لاجک بڑی پسند آئی. انہوں نے کہا کہ کووڈ کی وجہ سے جو ہے تمام جو فلیٹس ہیں وہ اس ٹائم گراؤنڈ ہوئے ہوئے ہیں, تو دس از دی آئیڈیل ٹائم کہ جب پی آئی اے اپنے آپ کو ریویمپ کر سکتا ہے, آپ نئے پائلٹس کی ہائرنگ کر سکتے ہیں, آپ اس کی پوری برانڈنگ نئے سرے سے کر سکتے ہیں, تاکہ جب یہ کووڈ اگلے 2-4-6 مہینوں میں ریسیڈ کرتا ہے تو پی آئی اے ہیز اے گولڈن اپرچونٹی ٹو کم اپ ود اے نیو فیس اینڈ اے نیو دیٹ تھنگ, اور نکل کے اور دنیا میں وہ اپنے آپ کو ایک دفعہ پھر منوا سکتے ہیں. ٹھیک ہے, میں سمجھتا ہوں کہ وی ہیونٹ لاسٹ ا لاٹ. قاضی صاحب کہ پی آئی اے جو ہے وہ پھر سے ریبلڈ کرے, اور جس طرح سے آپ بات کر رہے ہیں کہ ہم نے ٹیررزم کے بعد اپنے آپ کو ایک پرومیننٹ پوزیشن پر لا کر کھڑا کیا ہے, پی آئی اے بھی جس طرح سے ڈیمیج ہوئی ہے ایک بار پھر سے ایک پوزیشن پر آ کر
खड़ी यहाँ पे नाज़रीन, ब्रेक का वक्त है। ब्रेक के बाद हम डिस्कस करेंगे कि आटे की कीमतें क्यों कंट्रोल नहीं हो रही। ब्रेक के बाद वेलकम बैक नाज़रीन, वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने एक बार फिर से नोटिस लिया है। पंजाब में आटे की कीमतें जो हैं एक बार फिर से सर उठाने लगी हैं। एहतशाम साहब, सिंपल सा क्वेश्चन है, क्यों अभी तक कंट्रोल नहीं हुई आटे की कीमतें? पता नहीं, जिस चीज़ का प्रमिस सब नोटिस लेते हैं वो काम उलट हो जाता है। तो पहले ये बात कर रहे थे कि ना ले नोटिस बेशक। लेकिन बात ये है कि आटे के साथ साथ आप बाकी सब चीज़ों को देख लें। मैंने अपनी सारी ज़िंदगी में इस सीज़न में टमाटर 100 रुपये किलो नहीं होते देखे। सबसे कीमत जो है ना इस वक्त होती है 20 रुपये से ज़्यादा टमाटर की कीमत नहीं होती। 15-20 रुपये, रेडी वाला में 10 रुपये भी दे देता। 100 रुपये किलो आटे ये टमाटर बिक रहे हैं। देखें, बात यह है कि हुकूमत की गवर्नेंस कहीं नज़र नहीं आ रही। हुकूमत कहीं, पंजाब देखें 12 करोड़ का सूबा है, अभी लोग कहते हैं सबसे बड़ा सूबा है, और कई लोग तो कहते हैं असल पंजाब पाकिस्तान ही हुआ है। वहाँ पे क्या वजह है? अब बुज़दार साहब, ठीक है, बड़ी बहस शुरू हो चुकी है, एक अरसे से हो रही है उनकी कारकर्दगी के बारे में, क्या मजबूरियाँ हैं प्राइम मिनिस्टर साहब कि उनको रखना ही, चले भले आप रखें भाई, आप उनको एक टास्क दें, उसके बाद उनसे लोग कह रहे हैं फिर आप देखें ना, असल काम करने के बजाय कि आप, मसला ये है हमारी है कि पीपल हैव स्टॉप टेकिंग देम सीरियसली। लोग कहते हैं कि जी इनके बस की बात नहीं है, जो मर्जी आप कर लें, ना एडमिनिस्ट्रेशन है, ना कोई प्राइस कमेटीज़ होती थी एक ज़माने में, मैजिस्ट्रेट का इंस्टीट्यूशन होता था इसको महंगाई के ख़िलाफ़ प्राइसेस को कंट्रोल करने के हवाले से, वो नहीं हो रहा। अब तो जिस जगह चले जाएं अपनी मर्ज़ी की प्राइसेस मांगी जा रही हैं। देखें, अब आजकल के ज़माने में जब कोरोना वायरस की वजह से हुकूमत दबाव में है, आम आदमी दबाव में, जॉब लोगों के निकले हुए हैं, उस वक्त आपको इस महंगाई का सामना करना पड़े तो लोग आपका कितना भी, जिसको कहते हैं ना इमरान का शदाई होगा ना, वो नाराज़ होकर बैठ जाएगा घर में कि यार ये क्या है, नौकरी से तो मैं निकला हूँ, धड़ाधड़ नौकरी से लोग फारिग हो रहे हैं कि नहीं हो रहे। अब जिस तरीके से पीटीडीसी से आपने देखें सब लोगों को फारिग कर दिया, नए तरीके से भर्ती करेंगे, वो भी एक सवाल ये निशान है कि वो कैसे होगा। अब ये है कि जी क्या वजह है, ये कारी साहब आप बताएं, तर्जुमान है पंजाब गवर्नमेंट के, कि क्या वजह है? आटा मौजूद है, चीनी मौजूद है, आज देखें ना चीनी पे कितना शोर हुआ, आज भी चीनी 90 रुपये की मिल रही है किलो। क्यों भाई? क्यों 47 रुपये से मामला ऊपर गया था, आपने ये सब कुछ करने के बावजूद चीनी और आटे का थैला आप देख लें जिस तरीके से उस पर 250-300 रुपया बढ़ गया है थैले पे, लोग परेशान हैं। तो अब सवाल तो यही है कि जी गलती कहाँ पे है? क्या एडमिनिस्ट्रेशन नहीं है, मुताल्लिका वज़ीर ये काम नहीं कर पा रहे, बुज़दार साहब असर्ट नहीं कर पा रहे, या माफिया इतना स्ट्रॉन्ग हो गया है कि इनके हाथों में जिसको कहना चाहिए वो खेलना तो छोड़ ही दें, वो इनकी बात सुनने के लिए तैयार नहीं, कर लो जो करना है वो कर रहे हैं। ऐसे पेट्रोल के इशू पर भी हुआ कि माफिया के सामने घुटने टेकने पड़े। सवाल तो ये कि आटा इमीडिएट नौयत की ऐसी चीज़ है कि एक वायदी आइटम है जो हर आदमी खाता है, ठीक है ना, रोटी के अलावा तो नहीं, जिंदा रहने के लिए रोटी खानी पड़ेगी, ठीक है, आप फल नहीं खाएंगे और चीज़ें नहीं खाएंगे, इम्पोर्टेड चीज़ें नहीं खाएंगे, ये भी अगर आप जिसको कहना चाहिए मुनासिब दामों पे ना दे पाएँ तो फिर क्या होगा। तो मेरा ख्याल है बहुत लोग सवाल कर रहे हैं इस पे, तो मेरा ख्याल है कोई काई साहब माफ़ी नहीं है। फॉर हेवन से एक बताएं, ये आटे का स्कैंडल किधर लेके जाएगा, क्या होगा? देखिए सर, मैं यहाँ पे अर्ज़ करूँगा कि इसी गवर्नमेंट में आपने देखा कि 13.5 और 14% पे भी इन्फ्लेशन रही, और इसी गवर्नमेंट में हम इसको 6.5% पे भी लेकर आए, और अब हम इसको सिंगल फिगर्स में चला रहे हैं। जो हमने कौम के साथ वादा किया था कि हम इसको सिंगल डिजिट्स में ही चलाएंगे, अल्हम्दुलिल्लाह उसी के अंदर ही चल रही है। अब आ जाते हैं कि आटे की कीमत के ऊपर। देखें, आटे की जब शॉर्टेज हुई तो उसके बाद गवर्नमेंट ने ये प्लान किया कि हमने बड़ी एग्रेसिव इस दफ़ा वीट प्रोक्योरमेंट करनी है, और पंजाब ने पहली बार 45 लाख मीट्रिक टन का, जो कि पाकिस्तान की तारीख में पहली बार इतना बड़ा टारगेट सेट किया, और उसको हमने 15% से ओवर अचीव किया, और वो 1450 रुपये के हिसाब से हमने गंदम खरीदी। अब उसमें इशू ये था कि जब हमने गंदम प्रोक्योर कर रहे थे तो उस दौरान हमने इंटर डिस्ट्रिक्ट उसकी मूवमेंट पे भी पाबंदी लगाई हुई थी, और इंटर प्रोविंशियल तो हमने मुकम्मल तौर पे पाबंदी लगाई हुई थी। और पुराना स्टॉक भी जबरदस्त वीट का पड़ा हुआ आपके पास। जी, स्टॉक मैं वही अर्ज कर रहा हूं। इसके बावजूद लोग कहते हैं नया भी आपने इतना कर लिया, पुराना स्टॉक भी पड़ा हुआ है, तो फिर क्या वजह है? जी, फिर आप ज़ख़ीरा अंदोज़ी क्यों बनाएं? मैं अर्ज कर रहा हूँ सर, मैं अर्ज कर रहा हूँ। तो वो जब प्रोक्योरमेंट मुकम्मल हो गई, इंटर डिस्ट्रिक्ट भी बैन चल रहा था, इंटर प्रोविंशियल भी चल रहा था, तो उसकी वजह से एक प्रेशर मार्केट में एग्जर्ट होना शुरू हुआ। नेचुरली KPK अपनी जो रिक्वायरमेंट है, डिमांड है, उससे कम प्रोड्यूस करता है, तो उसको भी अपनी गंदम चाहिए थी।
لائک وائز ہمارے اوپر بلوچستان کی طرف سے بھی پریشر تھا جس کو پاسکو ہر سال گندم دیتا ہے. اس سارے سیناریوں میں چونکہ انٹر پروونشل بین تھا تو گندم نہ پہنچ سکنے کی وجہ سے ہر صوبہ اور ہر ڈسٹرکٹ اسی چکر میں تھا کہ ہم اپنا ٹارگٹ اچیو کر لیں پروکیورمنٹ کا. اب وہ ٹارگٹ اچیو ہو گیا, اب اس کے بعد ہم نے اس کو اوپن کرنا تھا. اب اس کے لیے ہمارے پاس سب سے بڑا جو چیلنج تھا وہ یہ تھا کہ جو گندم پنجاب سے نکل کر کے پی کے میں جاتی ہے وہ اگر 100 بوریاں کے پی کے میں جاتی ہیں اس میں سے 70 بوری جو ہے وہ افغانستان نکل جاتی ہے, تو ہم نے وہاں کی سمگلنگ کو بھی اس کو بھی کلپ کرنا تھا. اب جب اس لوپ ہول کو کنٹرول نہیں ہو سکی, جب اس لوپ ہول کو کلپ کرنے روٹی کی قیمت تندوروں پہ بڑھ گئی ہے, وہ تو اناؤنس انہوں نے بڑھا دی ہے. میں عرض کر رہا ہوں جی, میں عرض کر رہا ہوں, تو جب آپ نے کیسے لائیں گے, 2-2.5 روپے بڑھا دیے انہوں نے. جی میں عرض کر رہا ہوں, جب آپ نے سمگلنگ کو بھی روکنا ہے, آپ نے اپنے جو پروونس جس کے پاس ویٹ نہیں ہے اس کو بھی پرووائڈ کرنی ہے, ساتھ میں آپ نے مارکیٹ ریٹس بھی کنٹرول کرنے ہیں, تو یہ اٹ سیلف ایک بہت بڑا چیلنج تھا. اور آپ کو حیرانگی ہوگی میری بات سن کے کہ پچھلے کئی سالوں سے آپ کو پتا ہے کہ فوڈ پالیسی ہی ڈیزائن نہیں کی گئی پروونس لیول کے اوپر. یہ پنجاب گورنمنٹ نے پچھلے 15-20 دن رات محنت کر کے منسٹری نے علیم خان صاحب کی قیادت میں ہم نے اپنی فوڈ پالیسی لے کر آئے ہیں. اس کے تحت ہم نے آلریڈی کوئی 7 لاکھ ٹن جو ہے گندم ریلیز کر دی ہے, فلور ملوں کا کوٹا بڑھا دیا گیا ہے. انشاءاللہ تعالیٰ میں آپ کو آن ریکارڈ کہہ رہا ہوں کہ اگلے 5 سے 7 دن کے اندر ہم آپ کو 850 روپے کا 10 کلو کا تھیلا انشاءاللہ 20 کلو کا بیچ کے دیں گے. یہ تو ہم کلپ چلائیں گے اگر ایسا ہو جاتا ہے. بالکل ایسے سوال یہ ہے قائی صاحب, لوگ کہتے ہیں کہ مافیاز کو ختم کرنے کے لیے, ذخیرہ اندوزی کو ختم کرنے کے لیے جتنے زیادہ ایڈمنسٹریٹو یونٹ بنائے جائیں, ابھی ساری دنیا میں آپ دیکھ لیں جتنے زیادہ صوبے بنے جہاں پہ ان کے معاملات بہتر ہو گئے. اب تو ٹھیک ہے آپ کی حکومت نے پنجاب اپنا جنوبی پنجاب کا سیکریٹریٹ بھی قائم کر دیا, وہ کب صوبہ بنے گا وہ فی الحال تو نعرہ ہی لگ رہا ہے. سوال یہ کہ یہ پنجاب کو اگر تقسیم کر دیا جاتا یا اس پہ 1-2 صوبے اور بن جاتے, چلیں وہ تو خیر بڑا کام ہے, اس میں وقت لگے گا اور اس میں پولیٹیکل ایلیمنٹ بھی ہیں. سوال یہ کہ بھی جب آپ کو پتہ چل رہا ہے کہ بیک ٹو بیک امبیرسمنٹ آپ کو اٹھانی پڑ رہی ہے, چینی ہے, آٹا ہے, تیل ہے, اس کے بعد جناب لون کا ایک اسکینڈل ابھی سامنے بہت بڑا آ گیا, اس پہ بھی ڈیٹیل باتیں ہوں گی کہ انہوں نے لون اپنے معاف کروائے تھے. اب سوال یہ ہے کہ اس کو جس طریقے سے لوگ ٹیکل کرنے کی بات کر رہے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں کہ جس طرح چینی کا معاملہ خراب ہوا, چینی واپس نہیں آئی 47 پہ یا 52 روپے پہ, اسی طرح سے آٹا بھی واپس نہیں آئے گا. تو کیا ٹھیک ہے آپ کہہ رہے ہیں کہ 2-4 دنوں میں ہو جائے گا, لیکن سوال ہے کیسے ہوگا, اور یہ جو 2-2.5 روپے قیمت بڑھا دی ہے نان بھائیوں نے روٹی کی, یہ کیسے واپس آئے گی؟ جیسے ہی شام بھائی آٹے کی قیمت نیچے آئے گی تو آٹومیٹیکلی نان بھائی بھی جو ہیں وہ اپنا واپس لے کر آئیں گے. ایک بندہ ایکسپینسو آٹا خرید کے سستی روٹی نہیں بیچ سکتا, انہوں نے بھی گھر کچھ کما کر لے کے جانا ہے. تو انشاءاللہ یہ معاملہ ضرور کنٹرول ہوگا, بٹ آپ کو یہ دیکھنا پڑے گا کہ جب آپ ایک ریفارمز کی طرف جاتے ہیں, آپ مافیاز کو ہیڈ آن لیتے ہیں. دیکھیں نا, ہائی کورٹ نے تو شوگر ملز ایسوسی ایشن کو کہا کہ آپ چینی 70 روپے میں بیچیں, بیچی انہوں نے. کل آپ کے سامنے یوٹیلیٹی سٹورز کا لکھا ہوا لیٹر ایم ڈی کا جو ہے معذرت کے ساتھ دیکھیں نا, وہ ایک فیصلہ آپ کو یاد ہے افتخار چوہدری صاحب چیف جسٹس سے 40 روپے چینی کی قیمت رکھی تھی انہوں نے, وہ بھی نہیں فیصلہ لوگوں نے قبول کیا تھا. لوگ کہتے ہیں کہ یہ عدالتوں کا کام ہی نہیں ہے کہ وہ پرائس کنٹرول کریں. ایگزیکٹلی, دیکھیں نا, میں یہی عرض کر رہا ہوں کہ یہ عدالتوں کا کام ہی نہیں ہے, لیکن عدالت اس ایشو میں آ گئی. عدالت نے آ کے جو ہم ان کے خلاف ایکشن لینے جا رہے تھے, جو ہم نے ان کے خلاف پیونیٹیو ایکشنز لینے تھے, ان کو بھی ہولڈ پہ ڈال دیا. پھر ان کو کہا جی کہ ہم آپ کو اسٹے آرڈر دے رہے ہیں لیکن آپ 70 روپے میں چینی دیں گے. اگلے دن ایم ڈی یوٹیلیٹی سٹورز ان کو لکھتے ہیں کہ جی 63 روپے میں ہمیں چینی دو تاکہ ہم ٹرانسپورٹیشن ڈال کے 70 روپے میں یوٹیلیٹی سٹورز پہ بیچ سکیں. کون سی شوگر مل نے آپ کو دی؟ بیسیکلی یہ مافیاز جو ہیں, چونکہ دیکھیں نا, پہلے تو ان مافیاز کو ہمیشہ فیسیلیٹیٹ کیا گیا, یہ فرسٹ ٹائم ہے کہ کسی گورنمنٹ نے ان کو ہیڈ آن لے لیا ہے. اب اگر ہم نے ان کو ہیڈ آن لے لیا ہے تو ہم یہ تو ایکسپیکٹ نہیں کر سکتے کہ ان کی طرف سے ریئیکشن نہیں آئے گا, اور ہم یہ بھی ایکسپیکٹ نہیں کر سکتے کہ وہ ایک دن میں ہی حکومت کے سامنے گھٹنے ٹیک دیں گے. دس از سم تھنگ جو کہ پچھلے 70 سال میں ڈیولپ ہوئی ہے, وہ ایک بہت بڑا جوائنٹ بن چکا ہے احتشام صاحب. اس جوائنٹ میں سے ہوا نکالنے, اس کو کمزور کرنے کے لیے بھی کچھ ٹائم درکار ہے. دیکھیں, آپ اس چیز کو مانیں کہ گورنمنٹ نے ہیڈ آن لے لیا ہے, گورنمنٹ کی ڈائریکشن ٹھیک ہے, اور انشاءاللہ تعالیٰ یہ جو چھوٹے چھوٹے آپ دیکھ رہے ہیں نا ہکپس آ رہی ہیں, جب ان کے خلاف اگلے 30 سے 40 دن کے اندر قائی صاحب لوگ یہ بات کر رہے ہیں کہ جس طریقے سے چیف منسٹر عثمان بزدار صاحب کام کر رہے ہیں, وہ بجائے اس کے کہ ان چیزوں پہ توجہ دیں, انہیں کیا ضرورت, لوگ کہہ رہے ہیں, میں نہیں کہہ رہا, لوگ کہہ رہے ہیں کیا ضرورت تھی کہ جی پی ایم ایل کے آپ 6 لوگوں کو ملیں, ایم پی ایس کو آپ نے اسی طرح پیپلز پارٹی کے ایک صاحب سے ملاقات کی.
آپ ایک فارورڈ بلاک بنانے کی کوشش کر رہے ہیں, اس میں پی ایم ایل کیو بھی شامل ہے. لوگ کہہ رہے ہیں کہ حکومت کی توجہ حکمرانی پہ نہیں ہے, طرز حکمرانی پہ نہیں ہے, وہ جوڑ توڑ میں وہ سیاسی طور پہ مائلیج حاصل کرنے کے لیے, اپنے اوپوننٹس کو نیچا کرنے کے لیے سب کچھ کیا جا رہا ہے. ٹھیک ہے, ایٹ ٹائم ہم نے دیکھا یہ کمپلشن بھی ہوتی ہے, یہ مجبوریاں بھی ہوتی ہیں رولنگ پارٹی کی کہ کس طرح انہوں نے کاؤنٹر کرنا ہے اپوزیشن کی موو کو. لیکن سوال تو لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ بھئی اگر آپ سیاست اس طرح کریں گے, ایم پی ایز ایم این ایز کو توڑنے کی کوشش کریں گے, فارورڈ بلاک بنائیں گے, تو ظاہر ہے آپ کا اپنا کام سفر کرے گا. وہ کیا ہے, طرز حکمرانی بہتر کرنا, جس میں پرائسز سب سے بڑا پنجاب میں مسئلہ بن گیا. دیکھیں آج کے دن کی میں آپ کو سی ایم صاحب کا بتا دوں کہ فوڈ کے اوپر ایک میٹنگ ہوئی جس میں آٹے کے حوالے سے مکمل ڈسکشن کی گئی. اس میں چیف سیکرٹری بھی موجود تھے, اس سے منسٹر کنسرن بھی موجود تھے, ساری انتظامیہ کے لوگ بھی موجود تھے. آج آپ کی لیبر پالیسی کے اوپر بھی میٹنگ ہوئی, آج آپ کی چائلڈ پروٹیکشن کے اوپر بھی میٹنگ ہوئی, آج آپ کی وومن پروٹیکشن کے اوپر بھی میٹنگ ہوئی. جب ایم پی ایز کسی مخالف پارٹی کے, اپوزیشن پارٹی کے چیف منسٹر یا ہمارے لوگ پھر کے ان کو نہیں ڈھونڈتے ہیں, وہ خود رابطہ کرتے ہیں کہ جی ہم اپنے لیڈران کے ساتھ خوش نہیں ہیں. آپ نے دیکھ لیا لیگی ارکان نے کہا کہ جی یہ کرپٹ لوگ ہیں, ہم تو اب ان کے ساتھ مزید نہیں چل سکتے. ایک لیگی رکن نے کہا کہ جی ایک بھائی جو ہے وہ کورونا کے ظلمے میں اندر بیٹھا ہوا ہے اور دوسرا باہر بیٹھا ہوا, ہماری تو دادرسی ہے ہی کوئی نہیں. تو یہ لوگ خود ریکویسٹ کرتے ہیں چیف منسٹر کو ملنے کے لیے, اینڈ دس از پارٹ آف دا ڈیلی بزنس. اب وہ ایک علیحدہ بات ہے کہ وہ ایک ایسی خبر ہوتی ہے جو میڈیا میں ہائی لائٹ ہو جاتی ہے. قاضی صاحب جب آپ اس طرح کی باتوں کو انکریج کریں گے نا, ابھی دیکھیں آپ کی پارٹی کے کسی آدمی کا اسٹیٹمنٹ ہے, میں نام بھول رہا ہوں, جنہوں نے بیان دیا ہے اسی حوالے سے, جو لوگ ملے ہیں, انہوں نے کہا کہ جی اب آپ عظمہ جو بخاری ہیں پی ایم ایل این کی, انہوں نے کہا تھا کہ جی ہم ان کے خلاف جو ایکشن لیں گے جو ان لوگوں کو ملے ہیں. آپ کی پارٹی کے آج اسٹیٹمنٹ ہے, انہوں نے کہا جی ایکشن تو ان کے خلاف ہو نہیں سکتا فلور کراسنگ کا, اس لیے اگر انہوں نے فائنانس بل کی حمایت کی ہوتی تو پھر فلور کراسنگ لگتی ہے. اب مجھے بتائیں یہ جسٹیفائی کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ لوگ پھر کہتے ہیں کہ نہیں اندر سے تو آپ توڑ پھوڑ کر رہے ہیں باقی پارٹیوں کے اندر. نہیں دیکھیں نا, یہ تو ایک لاجیکل بات ہے کہ جب ایک جماعت کہتی ہے کہ جی آپ جا کر وقت حاضر کے چیف منسٹر کو ملے ہیں, اس کے اوپر ہم آپ کے خلاف ڈسپلنری ایکشن کریں گے, تو جماعت کا حق ہے وہ ڈسپلنری ایکشن کر سکتی ہے. لیکن وہ الیکشن کمیشن میں یہ کیس بنا کے نہیں بھیج سکتی کہ جی آپ ہمارے ان لوگوں کو جو ہے وہ ڈسکوالیفائی کر دیں بیکاز یہ حاضر وقت کے چیف منسٹر کو جا کر ملے ہیں. اس کی اپنی ایک قانونی ایک حیثیت ہے, ایک سلسلہ ہے, ایک ریکورس ہے جو آپ کو لینا پڑتا ہے. تو یہ میں نہیں سمجھتا کہ اس میں کوئی ایسی بات ہے. اگر اپوزیشن کے کسی بندے نے کہا کہ ہم دیکھیں نا, ہماری اپنی ایم پی اے ہیں وومن سیٹ سے عظمیٰ کردار, ان کے اوپر بھی تو ہم لوگوں نے ڈسپلنری ایکشن لیا ہے, لیکن ہمارے ڈسپلنری ایکشن لینے سے کس لیے لیا ہے یہ بتا دیں گے ناظرین کو, آپ سننے والوں کو؟ وہ میرے خیال سے میڈیا میں آلریڈی ہائی لائٹ ہو چکا ہوا ہے. ان کی ایک کوئی ایسی کانورسیشن تھی جس میں انہوں نے فرسٹ لیڈی کے حوالے سے کچھ ایسی باتیں کی نہیں تھی جو کہ پوری پارٹی نے کیا, بلکہ میں سمجھتا ہوں کہ پوری ملک نے ان کی اس پہ مذمت کی, اور اسی حوالے سے ان کو میڈیا اسٹریٹجی ٹیم جو پنجاب کی اس سے بھی ریموو کیا گیا, اور اب ان کے خلاف کیس جو ہے وہ الیکشن کمیشن میں بھی جا رہا ہے. بٹ اس سے پہلے ان کو اپیل کا حق دیا گیا ہے, وہ اپنی پارٹی کے اندر بھی اپیل کر سکتی ہیں. لیکن یہاں پر تشام صاحب یہ سوال بھی تھے, جس طرح سے بلاول بھٹو صاحب نے بات کی تھی تحریک عدم اعتماد قومی اسمبلی کے اسپیکر کے خلاف, لیکن وہ کس طرح سے لے کر آ سکتے ہیں؟ قومی اسمبلی میں ان کے نمبرز پورے نہیں ہوتے ہیں, اپوزیشن کے بجٹ پاس کروانے کی باری آتی تو بندے بھی پورے نہیں ہوتے ہیں وہاں پر. اب کچھ خبریں ایسی بھی سامنے آ رہی ہیں کہ پی ٹی آئی جو ہے وہ تحریک عدم اعتماد لانے کی باتیں کر رہی ہے, اس کے لیے وہ نون لیگ سے بھی رابطے میں. خبر ہے آج میں نے دیکھا ہے, میں نے بھی خبر دیکھی ہے کہ جی پی ٹی آئی کے لوگ اس کی سپورٹ کریں گے. سوال اس وقت بڑا اہم ہے قاضی صاحب, وہ یہ ہے کہ اپوزیشن پیپلز پارٹی پی ایم ایل این اور اس کے بعد مولانا فضل الرحمان صاحب اے این پی, یہ سارے لوگ ہم نے دیکھا ہے کہ 2 سال کے بعد بڑے زبردست طریقے سے متحرک ہوتے ہیں. 2 وجوہات ہیں, ایک تو ایک دوسرے کے خلاف اعتماد نہیں ہے, ٹرسٹ نہیں کرتے ایک دوسرے, اور پھر جب فیصلے کیے جاتے ہیں انڈیپینڈنٹ فیصلے کرتے ہیں, کلیکٹیو فیصلے ان کے نہیں ہوتے, نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ جو آبجیکٹو اچیو کرنا چاہتے ہیں حکومت کے خلاف وہ نہیں ہوتا. ابھی یہ کہہ دینا, آج میں نے کل دیکھا کہ ان کے ایک صاحب اور کہہ رہے تھے پیپلز پارٹی والے, ان کا کہنا تھا کہ جی ہم نے تو پہلے کوشش کی تھی ڈپٹی چیئرمین کے خلاف ووٹ آف نو کانفیڈنس کی, اب ہم اپنا کیا کہتے ہیں اسپیکر کے خلاف بھی لے کے آئیں گے. قومی اسمبلی کے اسپیکر وہ بالکل پارٹیزان ہو گئے. چلیں یہ کہنے کا ان کا حق ہے, دستاویز کریں. اصل بات ہے کہ آپ نمبر گیم میں بہت پیچھے ہیں. پھر یہ نمبر گیم کی بات کرتے ہیں, اب آپ بریک کا وقت ہے, نمبر گیم کی ہم بات کرتے ہیں. ناظرین ہمارے ساتھ ہی
वेलकम बैक नाज़रीन। एहतशाम साहब, जिस तरह से आप बात कर रहे थे नंबर गेम्स की कि हर 2 सालों के बाद ऑपोजिशन भी मुतहरिक हो जाती है हुकूमत को हटाने के लिए, लेकिन अब आगे सियासत में हम क्या तब्दीलियां देख रहे हैं? -1 के हवाले से भी, नंबर गेम्स के हवाले से भी, कौन आगे जाता नजर आ रहा है? -1 का तो मेरा ख्याल लोग आहिस्ता आहिस्ता भूल जाएंगे। सियासी स्टंट ज़्यादा है, हकीकत इसमें कुछ भी नहीं है। सबको पता है कि जी जो सूरत हाल इस वक्त मुल्क की है, जियो पोलिटिकल सिचुएशन है, कोई और ऑप्शन नहीं है। जी कोई ऑप्शन नहीं है। और फिर यह है कि कुछ दबाव डालने वाली अपोजिशन भी नहीं है। अभी सवाल यह है कि नंबर गेम में पीपल्स पार्टी, PMLN, लेकिन बराबर भुट्टो से लेटेस्ट यही है, अब तक वो 3-4 दिन से लाहौर में बैठे हुए हैं। वो उनका एक ख्याल था कि जी शबाशी साहब कोरोना उनका नेगेटिव आ जाए तो उनसे मुलाकात करके आइंदा का लाएमल तैयार करेंगे। देखिए वो तो लाएमल तैयार करेंगे, उनका काम है हुकूमत को टफ टाइम देना। सवाल ये है कि हुकूमत के अंदर मामलात क्यों, देखें ना पार्टी के अंदर जिस तरह के मामलात हैं, क्या वजह है कि डिसकंटेंटमेंट बहुत ज़्यादा है। अब पार्टी के अंदर जो लीडर्स हैं वो आपस में इख्तलाफ रखते हैं, कहा जाता है लीडरशिप उनको मना नहीं करती। फिर कहा जाता है कि जी जिस तरीके से एक स्ट्रॉन्ग पार्टी के रूलिंग पार्टी के तौर पे इनको ऑपरेट करना चाहिए, वो ऑपरेट नहीं कर रहे। पार्टी के अंदर इनके इख्तलाफात ज़्यादा हैं। तो वो ये सारी चीज़ें देखते लोग कहते हैं कि ये सारी चीज़ें फिर रिफ्लेक्ट करती हैं आपकी कारकर्दगी के ऊपर, तो मामलात वहाँ पे ठीक नहीं होते। इत्तेहादी आपसे नाराज़ हैं, इत्तेहादियों के मामलात ठीक है। अब आपको बजट पास करवाना था, जितनी जल्दी में जो नूरी वतन पार्टी एक शाहजैन बुगटी एक MNA है, उनको कितने करोड़ों पे दिए गए इस वक्त, 50-60 करोड़ रुपया दिया गया या शायद इससे भी ज़्यादा, कि जी वो उनकी रॉयल्टी बनती है, पहले आपने रोकी हुई थी। इसी तरह कहा जा रहा है कि बाकी तादियों को भी राज़ी करने की कोशिश की गई है। तो ये जिसको कहते हैं कि ये आप स्टॉप गैप अरेंजमेंट जब करते हैं तो लोग फिर सवाल उठाते हैं कि जी क्या वजह है कि पार्टी के अंदर वो सलाहियत नहीं है, लीडरशिप क्या कर रही है, इख्तलाफात पार्टी के अंदर क्यों है। और फिर ये कि कैबिनेट के अंदर इख्तलाफात बहुत ज़्यादा होते हैं। ठीक है, कारकर्दगी भी ना तो फिर आवाम तो सवाल उठाएगी, सवाल करते हैं। ठीक है, इनकी तरफ से ये कहा जाएगा, जिस तरह हम देखते हैं PMLN वाले भी कहते हैं कि जी हमारी पार्टी बड़ी जमहूरी पार्टी है, इख्तलाफात हैं तो क्या है, शायद खान अब्बासी के और ख्वाजा आसिफ के बड़े ओपनली इख्तलाफात हैं, और तो क्या हुआ। इसी तरह वो कहते हैं कि जी असद उमर के भी इख्तलाफ हैं इनके पार्टी के अंदर भी हैं। एक ज़माने में कहा जाता था कि जी अपने ख्वाजा आसिफ के उस वक्त के टॉप के रहनुमा इनके खामोश होकर बैठे हैं, चौधरी निसार साहब, वो पिछले 22 साल से एक दूसरे के साथ गुफ्तगू नहीं कर रहे, बात नहीं करते। वो कहते हैं ये तो जमहूरियत का हुस्न है कि जी पार्टी के अंदर इख्तलाफात, लेकिन ये कि टाइम ये इतना अच्छा मैसेज नहीं दे रहे होते। जी यूनिटी भी होनी चाहिए। ठीक है, काई साहब इस पर आप क्या टेक लेंगे? जिस तरह से एहतशाम साहब ने बात की है कि पार्टी के अंदर इख्तलाफात हैं, आपस में लीडरशिप एक दूसरे से बात नहीं करती है। नहीं देखें, ऐसा नहीं है कि बात नहीं करती, लेकिन आप ये ज़रूर कह सकते हैं कि इख्तलाफ राय जो है वो ज़रूर मौजूद है हमारी जमात में, और हर डेमोक्रेटिक जमात में वो इख्तलाफ राय मौजूद होता है। जिस तरह अभी एहतशाम भाई ने कहा, वो भूल गए कि ख्वाजा आसिफ और मुशाहिद हुसैन जो है वो भी, उनकी भी बड़ी आपस में तू तकरार चलती रही, खुद चौधरी निसार साहब की चलती रही, और कई ऐसे इंसिडेंसेस हैं जहाँ पे ये मामलात सामने आए। इसी तरीके से हमारी जमात में भी हैं, इस पर कोई शक वाली बात नहीं है। बट चीज़ मैटर जो करती है वो, अगेन शाम भाई ने बड़ी करेक्ट बात की कि एंड ऑफ द डे चीज़ ये मैटर करती है कि आप सिर्फ इख्तलाफ ही कर रहे हैं या आप परफॉर्म भी कर रहे हैं। तो अगर आपके देखें ना, अभी जिस तरह फवाद चौधरी साहब हैं, उन्होंने कुछ ऐसी स्टेटमेंट्स दी मीडिया के ऊपर आके जो कि कुछ दिन काफ़ी उनकी हाइप रही मीडिया के ऊपर, लेकिन अगर आप फवाद चौधरी साहब की परफॉर्मेंस देखें तो वो बहुत ज़बरदस्त है। आप देखें ना, उन्होंने पहली दफ़ा जो है पाकिस्तान ने अपने इंडिजिनस वेंटिलेटर्स बनाकर और आज NDMA के हवाले किए हैं। हमने अपने PPEs और जो सैनिटाइजर्स हैं वो पाकिस्तान एक्सपोर्ट कर रहा है। इंशाल्लाह हम वेंटिलेटर्स बयान देने से काई साहब आप असद उमर साहब भी नाराज़ हुए और फिर शाह महमूद कुरैशी भी नाराज़ हुए, फिर खबरें यहाँ तक आई कि जी उन दोनों ने मुतालबा किया कि इनको काबीना से निकाला जाए। आपने ये भी देखा है, फिर उन्होंने खुद ही कहा कि जी हमने ये मुतालबा नहीं किया कि इनको फारिग किया जाए। लेकिन एक चीज़ काई साहब है, लोग कहते हैं कि जब फवाद चौधरी साहब के इस तरह के बयानात आते हैं तो लीडरशिप, इमरान खान साहब जब आप खामोश होते हैं, सरजनिश नहीं करते, देखें ना उनको जो रिपोर्ट हुआ था ये कहा था यार आप देखेंगे, आप इन हाउस आप डिस्कशन कर लिया करें, पब्लिक में स्टेटमेंट ना दिया जाए। लेकिन लोग कहने वाले कहते हैं कि जिस तवातर के साथ वो बयानात दे रहे हैं, इंटरव्यू दे रहे हैं, वो पार्टी के लिए, हुकूमत के लिए नुकसानदेह है, इसका फ़ायदा अपोजिशन को होता है। जी देखें, वो एक बड़ी पंजाबी की मशहूर कहावत है, वो कहते हैं कि वो सुनाती बेटी को क्या बेटी को रही होती है, सुना बहू को रही होती है। तो ये भी देखें एक सियासत का हुस्न है। इस चीज़ को हमें अंडरस्टैंड करने की ज़रूरत है कि बहुत सारी चीज़ें ऐसी भी होती हैं जो कि शायद
پرائم منسٹر ڈائریکٹلی اپنے لوگوں کو نہیں کہہ سکتے ہیں، لیکن آپ کی کوئی نہ کوئی کیبنٹ سے یا آپ کی لیڈرشپ میں سے وہ باتیں آ کر اس میں کر دیتے ہیں کیبنٹ کی میٹنگز میں، تو اس میں کوئی ایسی حرج والی بات نہیں ہے. یہ میں آپ کو بتاؤں کہ یہ جمہوریت کا حسن ہے. فواد چودھری صاحب کی ان سٹیٹمنٹس کے آنے کے بعد میں سمجھتا ہوں کہ پی ٹی آئی کا جو ہاؤس تھا وہ بہت ساری کریکشن کی طرف گیا. آپ نے دیکھا کہ اس کے ایگزیکٹلی 3 دن کے بعد اسد عمر صاحب اور فواد چودھری نے کوئی لگ بھگ 1.5 گھنٹے کی میٹنگ کی اور اس میں انہوں نے بہت سارے معاملات آپس میں طے کیے، اس پہ کوہیژن بہتر ہوئی. چلیں صاحب، ایک آپ پارٹی کے اندر کے آدمی، وقت کم ہے، 1-2 سوالوں کا جواب دے دیں. یہ جب جہاں سے ماریہ نے شروع کیا تھا، اتیام صاحب کو ایسے سوال نہ کریے گا کہ میرے خلاف کوئی ایکشن ہو. -1 والی بات جو ہے یہ پرائم منسٹر نے خود کیوں کی تھی؟ لوگ کہتے ہیں کہ یہ تو ایک بہت بڑی ویکنس ان کی طرف سے سامنے آئی ہے، انہیں بھی شاید اندازہ ہو گیا کہ معاملات خراب ہیں. آپ کے خیال میں یہ پرائم منسٹر کو کیوں ضرورت پیش آئی کہ جی -1 میرے خلاف ہو بھی گیا تو جو میرے بعد جو آئے گا وہ بھی ان سے کمپرومائز نہیں کرے گا، جب ایسی میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں کہ ایسی سچویشن نہیں ہے؟ تو why did he say like that؟ کیا وجہ تھی؟ ایسی کوئی سچویشن نہیں ہے. میں آپ کو بالکل آن ریکارڈ کہہ رہا ہوں. آپ کو پتا ہے کہ پرائم منسٹر صاحب کا ایک اپنا ٹیمپرامنٹ ہے، اور چونکہ وہ بہت زیادہ بات ہو رہی تھی -1 کی، اور اپوزیشن بہت زیادہ یہ بات کر رہی تھی، تو پرائم منسٹر صاحب کا موقف یہ تھا کہ اگر آپ کو یہ لگتا ہے کہ مجھے سائیڈ پہ کرنے کے بعد پی ٹی آئی کا کوئی اور سامنے آئے گا تو وہ آپ لوگوں کو چھوڑ دے گا. انہیں کہنا ایسا کوئی -1 نہیں ہو رہا. یہ بیان اتھارٹیٹیولی آتا تو کافی تھا. یہ کہنا کہ جی میرے بعد جو آئے گا اس کا مطلب انہیں نہیں پتا کہ شاید کچھ اور ہے. مائنس عمران خان there is no PTI سر. اس لیے -1 کو تو آپ سوچ بھی نہیں سکتے. اور یہ جو -2-3 ہے میں اس پہ بھی بلیو نہیں کرتا. یہ اسی طریقے سے گورنمنٹ چلنی ہے اور آپ دیکھیں گے کہ انشاءاللہ چلتی رہے گی. اور یہ جس طرح ابھی ماریہ نے کہا کہ -160 ہوگا، ماریہ میں پھر آپ کو آن ریکارڈ کہہ رہا ہوں کہ یہ 5 سال گورنمنٹ اپنے پورے کرے گی، اور آپ دیکھیں گے کہ ہر آنے والے سال میں یہ گورنمنٹ مضبوط سے مضبوط تر ہوتی جائے گی. ہمارے بجٹس بھی زیادہ ووٹوں کے ساتھ پاس ہوں گے، اور ہماری پرفارمنس بھی آپ دیکھیں گے کہ انشاءاللہ ہم یہ ابھی بھی اللہ کرے کہ پرفارمنس بہتر ہو، لیکن یہ نہ ہو کہ 5 سال پورے ہو جائیں پھر بھی آپ لوگ یہی کہیں گے جی ہمیں بیکیج جو میرا تھا پیپلز پارٹی پی ایم ایل اتنا بیڑا غرق کر دیکھیں شام بھائی، میں چونکہ ٹائم کام ہے میں صرف 1 منٹ لوں گا آپ کا. مجھے آپ ایک بات بتائیں کہ کووڈ جب سے سٹارٹ ہوا اپوزیشن نے میڈیا کے اوپر کتنا واویلا ہوا کہ جی پاکستان تحریک انصاف کے پاس تو کوئی کنسٹرکٹیو اور کوئی پراپر پالیسی نہیں ہے. آج آپ نے دیکھ لیا اینڈنگ سپرب تھی. میں آج بھی کہتا ہوں آپ دیکھیں نا کہ ہماری گورنمنٹ نے پرفارم کیا نا سر، اور کئی دنیا کی ڈیولپڈ گورنمنٹ سے بہتر پرفارم کیا. پلیز آپ لوگ ہمیں ٹائم دیں، انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ یہ گورنمنٹ آئی پرفارم لاک ڈاؤن کی طرف جا رہی ہے جو پرائم منسٹر نے کہا تھا، اس پہ کوئی دو رائے نہیں ہے. ایگزیکٹلی. تو آپ کے پاس ایک ویژنری لیڈر موجود ہے، مافیاز کو اس نے ہیڈ آن لے لیا ہے، اس کی ٹیم اس کے ساتھ کھڑی ہوئی ہے. الحمدللہ تمام جو فورسز ہیں اس ملک میں وہ ایک پیج کے اوپر ہیں. آپ دیکھیں گے یہ گورنمنٹ مضبوط سے مضبوط تر ہوتی جائے گی اور انشاءاللہ پرفارمنس بھی بہتر ہوتی جائے گی. چلیں ٹھیک ہے، اللہ کرے پرفارمنس آگے آنے والے دنوں میں بہت اچھی ہو. بہت شکریہ قاضی احمد اکبر صاحب، آپ نے ہے. احتشام صاحب آپ کو یہ بہت شکریہ. ناظرین پروگرام کا وقت ختم ہو چکا ہے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.